हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल फिक्शनल नॉवेल्स बाय रिहाम राइट्स। उम्मीद है गाइस आज की एपिसोड आप सब लोगों को बहुत पसंद आएगी, सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। चलिए हम आज की किस्त की तरफ बढ़ते हैं। दश्ते जुनून किस्त नंबर 22 अस्कलम बाय रिहाम राइट्स। मिनाल आज सारा दिन ऑफिस में बुखलाई बुखलाई सी रही थी। ना चाहते हुए भी वो बार बार अहान को मिस कर रही थी। वो जब भी ऑफिस होता था हमेशा उसे अपने इर्द गिर्द घुमाए रखता था। अभी भी मिनाल ऑफिस वैन की फ्रंट सीट पर बैठी पीछे को टेक लगाए हुए थी और उसकी नज़रें व्यू मिरर पर थीं और इसे ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे पीछे आती वाइट गाड़ी मसलसल उनका पीछा कर रही है। क्योंकि मिनाल का घर सबसे एंड पर आता था इसलिए वो इस वक्त वैन ड्राइवर के साथ अकेली थी। जैसे ही मिनाल की नज़र दोबारा व्यू मिरर पर पड़ी तो रूहान ने जल्दी से कट देते हुए अपनी गाड़ी की स्पीड तेज़ करता वैन से आगे निकल गया। क्योंकि मिनाल के बार बार नोटिस करने पर रूहान को भी शक हो गया था कि मिनाल को शक हो गया है कि वो उसका पीछा कर रहा है। जैसे ही वो गाड़ी आगे निकली मिनाल ने सूखा सांस लेकर दोबारा से सीट के साथ टेक लगाई। थी। क्या हुआ बेटा, कोई परेशानी की बात है? मिनाल के बार बार व्यू मिरर में देखने पर ड्राइवर ने पूछा था। कुछ नहीं अंकल, आप गाड़ी थोड़ी तेज चलाएं, मुझे जल्दी घर पहुंचना है, मिनाल ने तसल्ली बख्श जवाब देते हुए कहा था। फजर इस वक्त गहरी नींद सो रही थी। सुबह से बार बार उसे वॉमिटिंग हो रही थी और चक्कर भी आ रहे थे। इसलिए उसकी हालत खराब हुई पड़ी थी। तो रुकैया बेगम के डांटने पर वो अपने कमरे में आकर रोते रोते कब सो गई उसे पता नहीं चला था। आसमान उसको यूं गहरी नींद सोते देख हैरान हुआ था कि वो आगा जान की इतनी बुरी कंडीशन में भी किस तरह आराम से सो रही है। अर्शमान ये सोचते हुए बेड की तरफ बढ़ा था और आहिस्ता से उसके पास ही बेड पर बैठा उसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखने लगा। उसकी खूबसूरत हेजल ग्रीन आंखें बंद थी और छोटी सी नाक लाल हो रही थी और उसके मुंह पे आंसुओं के मीठे मीठे निशान देखकर अर्शमान के दिल को कुछ हुआ था। वो इस वक्त बिना दुपट्टे के लेटी थी और ना ही मैडम ने अपने ऊपर कोई कंबल लेने की जहमत की थी। उसकी धड़कनों के जीरो बम को देखकर अर्शमान के गले में गिल्टी उभर कर मद्दम हुई थी। उसका खूबसूरत सरापा दिलकश मंजर पेश कर रहा था। उसके खूबसूरत गुलाबी भरे हुए होंठों को देखकर अर्शमान को अपने गले में कांटे चुभते महसूस हुए थे। उसको एकदम से प्यास महसूस हुई थी और उसकी आंखें उसके लबों की मिठास याद करते खुमार से सुर्ख हुई थी। अर्शमान का दिल तो कर रहा था अभी उसके लबों को अपनी गिरफ्त में ले ले, लेकिन उसकी नींद का ख्याल करता कंबल उस पर ओढ़ने लगा। जैसे ही उसने उसके ऊपर कंबल ओढ़ा तो उसका हाथ फजर के हाथ से टच हुआ तो उसको ऐसा महसूस हुआ जैसे उसने जलता हुआ कोयला हाथ में पकड़ लिया हो। अर्शमान का ठंडा हाथ लगने पर फजर अपनी जगह से किसमसाई थी। अर्शमान ने जल्दी से अपना हाथ हटाते उसके माथे पर हाथ रखकर चेक किया था तो फजर बुखार में तप रही थी। अर्शमान ने परेशानी से अपना माथा सहलाया था। उसे इस हालत में देखते वो तड़प उठा था। वो आगे को होता अपना चेहरा उसके चेहरे के बेहद करीब ले गया और उसे इतने अरसे बाद इतनी करीब से देखकर बेताब हुआ था। अर्शमान ने उसको जल्दी से अच्छी तरह कंबल में
लपेटा था और रूम से निकलकर किचन की तरफ बढ़ा था ताकि उसके लिए कुछ खाने को ला सके और उसे उठाकर कोई मेडिसिन दे सके ताकि उसका बुखार उतर जाए। लेकिन जब वो किचन में आया तो उसे मायूसी हुई थी क्योंकि कुछ भी खाने को नहीं बचा हुआ था। रात काफ़ी हो चुकी थी, सब अपने कमरों में भी जा चुके थे और मुलाजमीन भी अपने क्वार्टर में थे। दोस्त ने खुद ही फजर के लिए कुछ बनाने का सोचा और फ्रिज खोल कर देखने लगा कि क्या क्या पड़ा हुआ है। तो सामने ही उसे बॉइल्ड बीफ पड़ा हुआ नजर आया तो निकाल कर काउंटर की तरफ बढ़ा था। अब उसका इरादा फजर के लिए सूप बनाने का था। अर्शमान को 15 मिनट हो चुके थे, वो अभी तक किचन में ही था जब फजर कसमसाती हुई उठी। खुद पर कंबल देखकर पहले तो वो हैरान हुई और सोचने लगी कि क्या कोई उसके कमरे में आया था, जब एकदम ही उसके पेट में भूख की वजह से दर्द उठा था। कितना भुक्खड़ है मेरा बच्चा, जब से मेरे पेट में आया है तब से ऐसे खाना खाती हूँ जैसे मेरे अंदर कोई 10 बच्चे पल रहे हों। फजर पेट पर हाथ रखते हुए उठकर बैठी थी और खुद से मुखातिब होकर अपने बच्चे को भुक्खड़ कह रही थी। फजर जल्दी से बेड से उठी थी। जब उसे एकदम से जोर का चक्कर आया तो वो फिर बेड पर बैठती। मुझे पहले शावर ले लेना चाहिए, फ्रेश होकर ही कुछ खाती हूँ। फजर ने पास पड़े जग से पानी निकालकर पिया था और खुद को हिम्मत देती हुई शावर लेने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। वो बेताबी से कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था। बेचैन नजरें पूरे कमरे का तवाफ कर रही थी। वो कहीं नहीं थी वाबस्ता। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी तो अर्शमा ने आगे बढ़कर सूप टेबल पर रखा था। पहले तो वह हैरान हुआ था कि वो इतने तेज़ बुखार में शावर क्यों ले रही है। एकदम उसके भीगे बदन को देखने की चाहत अर्शमान खानज़ादा के पूरे वजूद में स्पार्क पैदा कर रही थी। आंखें खुमार से सुर्ख हुई थी। वो दरवाजे को अच्छे से लॉक करता वॉशरूम की तरफ बढ़ा। वॉशरूम का दरवाज़ा पहले से ही अनलॉक था। अर्शमान ने जब से मुट्ठियाँ भींची थी। हवेली में इस वक्त तकरीबन सब मौजूद है, कोई भी किसी वक्त कमरे में आ सकता था। अर्शमान खानज़ादा गुस्से से अंदर दाखिल हुआ था, मगर सामने का मंजर देखते ही गुस्सा बक से उड़ा था। आंखों में तैश की जगह खुमार की सुर्खी छाई थी। उसका दिमाग एक लम्हे के लिए काम करना भूल गया था। वो बिना पलकों को झपकाए बेशर्मों की तरह यकटक उस दिल फरेब मंजर की तरफ देखता गया, जबकि फजर जो शावर लेने के बाद रूफ शावर बंद कर रही थी, दरवाजे के खुलने से लजाते हुए खौफ से पीछे मुड़कर देखा। फजर एकदम सख्त सी बेयकीन नज़रों से उसे देखे गई। मुकाबल सामने था। वो यकीन नहीं कर पा रही थी। अपनी बरहाना हालत से बेनियाज वो इस सितमगर को बहती आंखों से देख रही थी। अर्शमान खानज़ादा पूरे इस्तेहकाक से उसे गहरी नज़रों से जांच रहा था। उसकी बेबाक नज़रों से फजर एकदम होश में आई थी। शर्म से पानी पानी होती फजर तेज़ी से रेक की तरफ बढ़ती शोक्ड कैफियत में बाथरूम खींचने लगी। वो आखिर कैसे बाथरूम का दरवाज़ा लॉक करना भूल सकती थी। फजर रूहानसी हुई थी। अर्शमान अभी भी उसके बदन को फुर्सत से तार रहा था। फजर कपकपाते हाथों से अपना वजूद बाथरूम में छुपाने लगी। वो अर्शमान की नज़रों में अपनी तलब देख चुकी थी। मुकाबल की इतनी नफरत और जिल्लत अमेज़ अल्फाज सुनने के बाद वो कभी भी अपना वजूद उसे नहीं सौंपेगी। वो खुद को बाथरूम से अच्छे से छुपा चुकी थी। फजर को ऐसे खुद से छुपाते देख अर्शमान खानज़ादा पागल हुआ था। वो एक ही जुस्म में उसके करीब पहुंचा था। वो उसे कंधों से जकड़ता अपने बेहद
قریب کر چکا تھا۔ اس کے چٹانی سینے سے اس کی نازک دھڑکنیں بے رحمی سے ٹکرائی تھیں۔ وہ اسے شدت سے خود سے لپیٹے فجر کی نازکی اپنے سینے سے مسل رہا تھا۔ اشمان کے جسم سے پھوٹتی اس کی دل فریب مردانہ خوشبو فجر کو نیم پاگل کر رہی تھی۔ اسی خوشبو کے لیے وہ دن رات تڑپی تھی۔ اسے اپنے حواس بند ہوتے محسوس ہوئے۔ وہ بہتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی جو بے رحمی سے اپنے کھردرے ہاتھوں سے اسے کندھوں سے جکڑے خونخوار مگر بے باک نظروں سے گھور رہا تھا۔ چھوڑے مجھے، وہ کانپتے لہجے میں بولی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی خود کو میری نظروں سے چھپانے کی فجر اشمان خان زادہ، وہ غصے سے گڑایا تھا۔ بھول گئی تم؟ تمہارے اس بدن کی گہرائیوں کو اپنے ہاتھوں سے ناپ چکا ہوں۔ دن رات تمہارے اس نوخیزہ بدن کو اپنی شدت سے جامنی کیا ہے۔ تم خود کو خود بھی چھو برداشت نہیں کر سکتا یہ اشمان خانزادہ، کیونکہ تمہارا یہ بدن صرف میرا ہے۔ فجر خانزادہ کے بدن پر تا قیامت اگر کوئی حق جتائے گا تو وہ صرف اشمان خانزادہ ہوگا۔ وہ اس کے کندھوں پر دباؤ ڈالتے اونچی آواز میں چیخا تھا۔ کوئی حق نہیں ہے آپ کا مجھ پر مسٹر خانزادہ، فجر اس سے بھی زیادہ اونچی آواز میں چیخی تھی۔ اشمان خانزادہ ساخت ہو گیا تھا۔ مقابل کی آواز آج پہلی دفعہ اس کے سامنے کھلی تھی۔ وہ بھیگی خونخوار آنکھوں سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے بھی پلکیں جھکی نہیں تھی۔ اشمان خانزادہ پاگل ہو اٹھا تھا۔ اس کا خان سے مسٹر خانزادہ کہنا مقابل کو بری طرح چبھا تھا۔ اپنی بکواس بند کرو ورنہ تمہاری جان لے لوں گا، وہ اونچی آواز میں دہاڑا تھا۔ جان تو آپ میری نکال چکے ہیں مجھے بدکار عورتوں کی صف میں کھڑا کر کے۔ جسم سے روح کیسے نکالتے ہیں یہ کوئی آپ سے سیکھے مسٹر خانزادہ، پر جو آپ کے سامنے کھڑی ہے نا، صرف ایک زندہ لاش ہے جسے آپ 3 ماہ پہلے اپنی ہوس اور ضرورت پوری کر کے چھوڑ گئے تھے، اور اب آپ 3 ماہ بعد اپنی ہوس اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے آئے ہیں۔ مگر یہ آپ کی بھول ہے کہ آپ مجھ سے اپنی ہوس پوری کریں گے، میں آپ کو اپنے قریب نہیں آنے دوں گی۔ فجر طنزیہ ہنسی تھی۔ فجر کی بات پر اشمان کے سارے بدن کا خون سمٹ کر اس کے چہرے پر جمع ہوا تھا۔ آنکھوں میں غصے کی لالی جھلکی تھی۔ آج ایک دفعہ اس نے پھر اس کی قربت کو ہوس کا نام دیا تھا۔ اشمان نے اس کا جبڑا اپنے ہاتھ کی سخت گرفت میں لیا تھا۔ تم ہوتی کون ہو مجھے خود کے قریب نہ آنے دینے والی؟ اتنی ہمت ہے کہ تم روک سکو؟ سوچا تھا کہ اب تمہاری عقل ٹھکانے آ چکی ہوگی، لیکن تم جیسی اڑیل گھوڑی اس طرح قابو میں نہیں آ سکتی۔ میں غلطی پر تھا کہ شاید تم سے دور جاؤں تو تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہو جائے، لیکن تمہیں غلطی کا احساس ہونا تو دور کی بات، تم تو اس کا اعتراف کرنے کی بجائے مجھے دھمکیاں لگا رہی ہو، اشمان نے اسے دیوار میں پٹکتے ہوئے غصے سے کہا۔ اس کی سخت گرفت پر فجر کی آنکھوں سے آنسو بہے تھے۔ بخار کی وجہ سے پہلے ہی اس کو چکر آ رہے تھے اور قدموں پر کھڑا ہونا مشکل ہو رہا تھا، لیکن وہ اس وقت کمزور نہیں پڑ سکتی۔ مقابل کے ذلت آمیز الفاظ نے اسے نڈر بنا دیا تھا، ورنہ وہ تو چھوٹے سے زخم پر سارا گھر سر پر اٹھا لیتی، لیکن اب تو ہفتوں وہ کمرے میں بند رہتی تھی اور کسی سے اپنا درد نہیں کہتی تھی۔ اگر میں اڑیل گھوڑی ہوں تو آپ بھی بد دماغ گھوڑے ہیں، فجر بھی غصے سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے چیخی تھی۔ آنکھیں نیچی کرو اشمان اس کو یوں آنکھیں گاڑتے دیکھ غصے سے دہاڑا تو فجر نے ڈرتے ہوئے آنکھیں جھکائی تھی۔ میں نے قسم کھائی تھی کہ تمہارے قریب نہیں آؤں گا، لیکن اب تم مجھے جب ہوس پرست بنا ہی چکی ہو تو پھر صحیح طریقے سے تم سے اپنی ہوس پوری
کرتا ہوں، ارشمان نے غصے سے کہتے اس کے باتھ روب کی ڈوری کھینچی تھی، جس سے فجر ایک دفعہ پھر ارشمان کے سامنے برہنہ حالت میں آئی تھی۔ نہیں، آپ میرے ساتھ اس طرح سے نہیں کر سکتے۔ فجر جلدی سے اپنے آپ کو ہاتھوں سے کور کرتی ہچکچاتے ہوئے بولی تھی۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ تمہارے مطابق تو میں ایک ہوس پرست ہوں اور تم میری بیوی۔ میرے نکاح میں ہو تو کیوں نہ پھر حلال طریقے سے اپنی ہوس پوری کروں۔ ارشمان اس کے کان کے پاس جھکتا ایک ہاتھ کو بے باکی سے اس کے برہنہ خد و خال پر پھیرتا بولا تھا۔ اس کی بے باک جسارت پر فجر کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی ہوئی تھی۔ ارشمان نے فجر کا چہرہ اوپر کرتے اس کی آنکھوں میں اپنی سرخ آنکھیں گاڑتے اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں دباتا سک کرنے لگا۔ جیسے ہی اس کے گلابی لبوں کی مٹھاس اس کے حلق میں اتری تو ارشمان پر مدہوشی چھائی تھی، تو فجر نے اپنے ہاتھوں سے مزاحمت کرتے اسے کندھوں سے دھکیلتے خود سے دور کرنا چاہا، جب ارشمان نے اس کے دونوں ہاتھوں کو ایک ہاتھ میں قید کرتے اوپر کو دیوار کے ساتھ لگایا تھا اور ایک ہاتھ کو اس کے سر کے پیچھے لے جاتے اس کے بالوں میں پھانستے بے باکی سے اس کے لبوں کو وا کرتا اس کی زبان کے ساتھ کھلواڑ کرنے لگا۔ وہ جیسے جیسے اس کے لبوں کی نرمی کو محسوس کر رہا تھا ویسے ویسے ہی شدت پسند ہوتا جا رہا تھا۔ ارشمان کی شدت پر فجر کو اپنا سانس بند ہوتا محسوس ہوا۔ فجر کو جب محسوس ہوا کہ وہ اسے چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تو اس نے اپنا سانس بحال کرنے کے لیے پہلے تو اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں دبایا تھا، لیکن جس شدت سے ارشمان اسے چوم رہا تھا، فجر نے ایک دم اس کے لبوں پر شدت سے اپنے دانت گاڑے تھے تو ارشمان کہراتے ہوئے پیچھے ہوا تھا۔ ارشمان نے اپنی سرخ آنکھیں اس کی آنکھوں میں گاڑی تھی اور بے باکی سے اسے آنکھ ونک کرتا اس کی دھڑکنوں پر جھکا تھا اور وہاں بھی اپنی من مانی کرتا شدت سے اس کی دھڑکنوں کو سک کرتا، وہاں پر اپنی گھنی مونچھوں کو رگڑتا فجر کو مچلنے پر مجبور کر گیا۔ اس کے مچلنے پر ارشمان کے لبوں پر مسکراہٹ آئی تھی۔ ارشمان نے اس کا باتھ روب بدن سے علیحدہ کیا اور اس کو ایک دم اپنے کندھے پر اٹھا گیا۔ فجر اس کے اٹھانے پر پہلے تو حیران ہوئی کہ کتنا بے باک ہے، یہ نہیں کہ 3 ماہ بعد آیا ہے۔ اس سے معافی مانگے بیٹھ کر اس کی بات سنے، الٹا بے باکیوں پر اتر آیا۔ فجر نے اپنے ہاتھوں کا استعمال کرتے ہوئے اس کے کمر پر مکے برسائے تھے۔ اتارے مجھے نیچے، آپ کو شرم نہیں آتی؟ آتے ہی آپ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ فجر نے بے دردی سے اپنے ناخن ارشمان کی کمر پر گاڑے تھے اور غصے سے بولتی اسے شرم دلانے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ اس کی بات سن کر ارشمان نے زوردار قہقہہ لگایا تھا۔ شرم کیسے میری جان؟ کیوں ناکام کوشش کرتے ہو ایک ہوس پرست کو سدھارنے کی؟ ارشمان نے بے باکی سے اس کی ٹانگوں کو سہلایا تھا۔ اس کے سہلانے پر فجر کے بدن میں سپارک ہوا تھا۔ ارشمان نے واش روم سے نکلتے اسے بیڈ پر لا کر پٹکا تھا اور بے باکی سے اس کی دونوں ٹانگوں کو کھینچتے اپنی کمر کے گرد لپیٹتا اس کے اوپر جھکا تھا۔ اس کے پٹکنے پر فجر نے بے ساکت اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا تھا اور خود کو یوں برہنہ حالت میں دیکھتے وہ سرک پڑ رہی تھی۔ ارشمان اب اپنی شرٹ کے بٹن کھول رہا تھا۔ اس کو بٹن کھولتے دیکھ فجر کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں چمکی تھیں۔ پلیز ہٹے میرے اوپر سے، فجر نے ارشمان کے نیچے سے نکلنے کی ناکام کوشش کی تھی۔ ہلو مت، ارشمان نے شرٹ اتار کر زمین پر پھینکتے غصے سے کہا تھا۔ فجر ڈرتے ہوئے آنکھیں میچی تو فجر نے
डरते हुए आंखें मींची थी। अर्शमान उसके हाथों को कैद करते एक दफा फिर उसकी धड़कनों पर झुका था और वहां अपनी दी हुई शिद्दतों के निशानों पर अपनी मूंछों को रब करने लगा तो फजर को शदीद जलन महसूस हुई तो जलन से उसने सिसकियां भरी थी। मैंने तुम्हें कहा था कि तुम उस कमरे से बाहर नहीं निकलोगे, तो फिर तुम नीचे क्या कर रही हो? अर्शमान ने उसकी धड़कनों से मुंह निकालकर गुस्से से पूछा। दम घुटता था मेरा, वहां आपकी खुशबू जहर लगती थी। मुझे इसलिए सुकून हासिल करने के लिए अपने कमरे में वापस आई हूँ। फजर ने भी आंखों में शिकवा लिए जहरीले अल्फाज अदा किए थे। दम घुटता है ना तुम्हारा मेरी खुशबू से? जहर लगता हूं ना मैं तुम्हें? तो अब इस जहर को खुद में घुलते महसूस करो। अर्शमान ने अपनी पैंट का बेल्ट निकालते हुए मनीखेज सरगोशी की थी उसके कान में। उसकी बात पर फजर की हथेलियां पसीने से भीगी थी। बुखार और भूख की वजह से वो इस वक्त कमजोरी महसूस कर रही थी। उसको पैंट उतारते देख उसकी हालत खराब हुई थी। अर्शमान उससे सख्ती करने का बिल्कुल इरादा नहीं रखता था, लेकिन उसके जहरीले अल्फाजों ने उसे गुस्सा दिलाया था। उसे दुख हो रहा था कि वो आज भी उसकी खुशबू को नागवार कह रही है। वो तो उसके बुखार की वजह से परेशान था, लेकिन उसकी कैंची की तरह चलती जुबान उसको सख्ती करने पर मजबूर कर रही थी। क्या कहती हो फिर? आज तुम पर अपनी हवस परस्ती के जौहर दिखाऊं? अर्शमा ने अपना आप उसकी नाज़गी पर बुरी तरह से मसलते हुए कहा तो फजर के कान दहक कर लाल अंगार हुए थे। फजर को इस वक्त सिर्फ अपने बच्चे की फिक्र थी, तो इसकी बात पर उसकी आंखें लबालब आंसुओं से भरी थी। उसकी आंखों में आंसू और बेबसी देखते एकदम पीछे हुआ था। उठकर खड़ा होता अपनी पैंट दोबारा पहनने लगा और शर्ट पकड़कर उसकी तरफ बढ़ाई थी। उठकर पहनो इसे। फजर को आंखें मीचकर बेड पर लेटे देख अर्शमान ने कहा तो फजर ने जल्दी से उठकर बैठते शर्ट पहनी और कंबल को अच्छी तरह अपने ऊपर ओढ़ लिया। आप जाएं यहाँ से, मैं आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। फजर ने खुद को कंपोज करते हुए अर्शमान की तरफ से मुंह फेरते हुए कहा था। अर्शमान खानज़ादा के दिन अभी इतने बुरे नहीं आए कि वो तुम्हारे हुक्म का पाबंद हो, इसलिए चुप करके बैठो और ये सूप भी पियो। इसके बाद मैं तुम्हें मेडिसिन देता हूँ, फिर हम अपने कमरे में चले गे। अर्शमान ने उसके मुंह फेरने पर सूप उसकी तरफ बढ़ाया था और बेड पर बैठते ट्रे को उसके गोद में सेट करने लगा। मुझे कोई सूप नहीं पीना और ना ही कोई मेडिसिन लेनी है, बस आप मेरी नज़रों से दूर चले जाएं और मुझे किसी के रूम में नहीं जाना। फजर ने ट्रे को पीछे खिसकाते हुए निरोठेपन से कहा। अगर तुम नहीं चाहती कि मैंने जो काम अभी अधूरा छोड़ा है उसे अभी पूरा कर दूं, तो चुपचाप ये सूप पियो और मेरे साथ कमरे में चलो। अर्शमान ने उसका मुंह अपनी तरफ करते मनीखेज धमकी दी थी, लेकिन फजर पर तो जैसे उसकी धमकी का कोई असर ही ना हुआ हो। उसको यूं हट दर्मी दिखाते देख अर्शमान ने कंबल में हाथ डालते गहरी बेबाक जसारत की थी, जिस पर फजर चूमते हुए एकदम पीछे को हुई थी। अभी तो तुम्हें समझ आ गया होगा कि मैं महज तुम्हें धमकी नहीं दे रहा, बल्कि इस पर अमल भी कर सकता हूँ, इसलिए चुपचाप ये सूप पियो। अर्शमान ने सूप स्पून में डालकर उसकी तरफ बढ़ाया था तो इस बार फजर ने बिना किसी मज़ाहमत के पिया था। अब वो आहिस्ता आहिस्ता उसे खुद सूप पिला रहा था। जैसे ही उसने सूप फिनिश किया तो मेडिसिन निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाई थी, जो उसने थोड़ी बहुत मज़ाहमत के बाद खा ली थी। अर्शमान ने उसे बहुत मनाया था कि वो उसके कमरे में चले, लेकिन वो उसके कमरे में जाने को तैयार ही नहीं हो रही थी और उसको भी बोल चुकी थी कि वो यहाँ से जा सकता है, तो अर्शमान उसके साथ ही लेट गया था।
اس کو یوں ڈیٹھو کی طرح خود کے ساتھ لپٹتے دیکھ فجر نے کروٹ بدلتے ہوئے کمبل کھینچ کر خود پر لیا تھا۔ میڈیسن کی وجہ سے اب اس پر نیند طاری ہو رہی تھی اور کچھ دیر میں ہی وہ نیند کی وادیوں میں اتر چکی تھی۔ اس کی گہری سانسوں کی آواز سنتے ارشما نے ہاتھ بڑھا کر اسے خود کے قریب کیا تھا۔ اس کو گہری نیند سوتے دیکھ تسلی کرتا اب وہ اٹھا کر اسے اپنے روم میں لے جانے کا ارادہ رکھتا تھا، اس لیے اس کی الماری سے ایک بڑی سی چادر نکال کر اس کو اچھی طرح اس کے گرد لپیٹا تھا اور باہر تسلی کرتا اسے لے کر اپنے روم کی طرف بڑھا تھا۔ ارے لالا، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ اتنے بڑے رن مرید ہیں اور اپنی بیوی کے لیے ترسے ہوئے ہیں۔ ارشمان ابھی سیڑھیاں چل رہا تھا جب رمان خان کچن سے پانی کی بوتل نکال کر نکلا تھا اور اس کو فجر کو باہوں میں اٹھائے دیکھ ان کو تنگ کرنا اپنا فرض سمجھا۔ ارشمان جو اپنے دھیان میں اوپر اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا، رمان خان کی آواز سن کر گردن گھما کر اسے غصے بھری آنکھوں سے دیکھا تھا۔ ارے لالا، غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے تو جو دیکھا وہی کہا ہے، رمان خان اس کے گھوری پر بتیسی نکالتے ہوئے بولا تھا۔ شٹ اپ رومی، اپنے دانتوں کی نمائش کرنا بند کرو اور اپنے کمرے کی طرف رخ کرو، ورنہ یہی تمہارے یہ جو دانت جن کی تم نمائش کر رہے ہو توڑ کر تمہارے ہاتھ میں پکڑا دوں گا، ارشمان نے فجر کا خیال کرتے ہوئے دبے دبے غصے میں کہا تھا۔ تو رمان خان اس کی بات پر ہنستا ہوا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ارشمان نے فجر کو کمرے میں لا کر احتیاط سے بیڈ پر لٹایا تھا اور خود بھی اس کے ساتھ لیٹتے ہوئے اسے اپنے سینے پر منتقل کرتا اپنی باہوں میں قید کر گیا۔ ارشمان نے فجر کو جو گولیاں دی تھی اس میں کچھ نیند کی نشہ آور گولیاں بھی تھی، جس کی وجہ سے وہ اس وقت گہری نیند سو رہی تھی، اس لیے اس کو سختی سے خود میں بینچے خود بھی آنکھیں موند گیا۔ منال تھکی ماندی گھر میں داخل ہوئی تھی۔ جب اپنی ماں کے سامنے ایک چوڑے اور خوبر مرد کو بیٹھے دیکھ حیران ہوئی تھی۔ السلام علیکم اماں جان، منال سوالیہ نظروں سے ماں کو دیکھتے سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام، کیسی ہے میری جان؟ ان سے ملو بیٹا، یہ تمہارے تایا ابو ہیں۔ فضیلہ نے اٹھ کر کھڑے ہوتے منال کو گلے سے لگاتے ہوئے پیار سے اس کا تعارف کاظم شاہ سے کروایا تھا۔ منال اپنی جگہ شوکڈ ہوئی تھی، وہ آنکھوں میں حیرانی لیے کاظم شاہ کو دیکھ رہی تھی۔ اس کو ایک دم سے ایسے لگا جیسے اس کے بابا اقرار شاہ اس کے سامنے آ گیا ہے۔ کاظم شاہ اور اقرار شاہ میں بہت مشابہت تھی۔ کاظم شاہ اور اقرار شاہ میں صرف 1 سال کا فرق تھا۔ بچپن میں تو سب لوگ ان کو جڑواں ہی سمجھتے تھے۔ فضیلہ نے جب کاظم شاہ کو اقرار شاہ کی وفات کے بارے میں بتایا تھا تو وہ بہت روئے تھے، ابھی ان کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ منال کو یوں ہی ساکت کھڑے دیکھ کاظم شاہ نے اٹھ کر کھڑے ہوتے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہ اس وقت خود کو بہت تنہا محسوس کر رہے تھے۔ پہلے باپ اور بھائی کی موت نے ان کو کمزور کر دیا تھا۔ ان کے سر پر ہاتھ رکھنے سے منال کی جان میں جان آئی تھی اور ان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ یہ منال کے باپ کے وہ رشتے تھے جن کو ساری عمر اس کا باپ ترستا رہا تھا۔ اس کو یوں روتے دیکھ کاظم شاہ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ فضیلہ سے خود کے آنسو برداشت نہیں ہو رہے تھے، لیکن اس نے بہت مشکل سے دونوں کو چپ کروایا تھا اور اب وہ بیٹھے ہوئے تھے۔ منال کو جب سے ساری حقیقت پتہ چلی تھی وہ اس میں صرف آغا خان کا ہی قصور سمجھتی تھی، اس لیے تو وہ اپنے تایا ابو سے اتنے پیار سے ملی تھی
کیونکہ اس کے پاپا نے اسے ہمیشہ بتایا تھا کہ ان کے بھائی نے بہت کوشش کی ہے انہیں اپنے پاس بلانے کی، لیکن ان کے دادا کی وجہ سے وہ بھی بس تھے۔ فضیلہ نے جب اسے بتایا کہ وہ کاظم شاہ کے ساتھ سوات جا رہے ہیں تو منال پریشان ہوئی تھی۔ اس نے فضیلہ کو منع بھی کیا تھا کہ وہ ابھی نہیں جا سکتی کیونکہ اس کا 2 سال کا کانٹریکٹ ہے کمپنی کے ساتھ، تو وہ اس طرح سے جاب نہیں چھوڑ سکتی۔ لیکن فضیلہ اس کی بات سن کر رونا شروع ہو چکی تھی۔ امید ہے گائز آج کی ایپیسوڈ آپ سب لوگوں کو پسند آئی ہوگی، سو ڈونٹ forget to subscribe and like my channel. Thank you so much.